subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. اور بعض شخصیات بعض اہل دل کا کہنا یہ علماء بعض یہ نہیں چلتے پھرتے بعض چرسی موالیوں کی بات نہیں کر رہے جو نماز بھی قضا کرتے ہوں اور اپنے آپ کو مولائی بھی کہتے ہوں میں ان کو وارث نہیں بولتا بات وہ جو ریاست کرتے ہوں نفس مارتے ہوں اپنا اللہ کی عبادت میں کبھی کوتاہی نہ کرتے ہوں بات ان کی ہو رہی ہے اور مولائی بھی بڑھ درجے پر ہو کہ میں نے اپنی آنکھوں سے آیت اللہ بہجت کو حرم حضرت معصومہ کی دیوار چومتے ہوئے دیکھا تو ایک شاگرد نے ان سے کہا کہ استاد لوگ تو زری چومتے ہیں آپ دیوار چوم رہے ہیں فرمانے لگے یہ اینٹ میری شفاعت کرے گی دربار پڑے گا محمد اللہ صلی اللہ محمد صلی اللہ محمد جو حرم حرم میں اینٹ لگی ہوئی ہے نا یہ اینٹ بہت بڑی اینٹ ہے یہ ایک معمولی چیز نہیں ہے کس کس کو آتے جاتے دیکھ رہی ہے یہ بظاہر تم سمجھ رہے ہو کہ اس کو نظر نہیں آ رہا ہم سمجھتے ہیں پتھر بولتے نہیں ہیں ہم سمجھتے ہیں درخت بولتے نہیں ہیں ہم سمجھ رہے ہیں جانور بولتے نہیں ہیں یہ انسان اپنا عیب کسی اور پر کیوں ڈالتا ہے تمہیں اگر پتھروں کی بولی سمجھ میں نہیں آ رہی بولتا ہوا نظر نہیں آ رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بول نہیں رہا ہے تم گونگے ہو تم سن نہیں رہے ہو یہ پتھر بولتے ہیں یہ درخت بولتے ہیں میں نہیں سن پاتا ان کی بات میں نے ایک جگہ فضائل پڑھے مولا علی کے پڑھتے ہوئے ذوالفقار کی بات آئی تو ذوالفقار پر میں 20 حدیثیں پڑھ چکا ہوں بزرگان دین کی اس نقل ہونے والی ائمہ سے نقل ہونے والی جو بزرگوں نے نقل کی ہے ذوالفقار کا ان میں سے ایک روایت یہ تھی کہ ذوالفقار جناب زہرا سے جنگ کی گزارش بیان کرتی تھی کہ آج علی نے کتنے لوگ میدان میں مارے کیسے مارے افقی کتنے مارے اور عمودی کتنے مارے اوپر سے نیچے کتنے لوگ مارے اور برابر کے کتنے قد قتل کیے مولا کو آ کر جناب زہرا جب بتاتی تھی نا کہ آج آپ نے جنگ میں ایسا کیا آج جنگ میں آپ نے ایسا مارے تو مولا نے ایک دن پوچھا کہ آپ کو یہ بات کس نے بتائی بیوی نے فرمایا میرے بھائی نے مجھے بتائی ہے یہی جملے ہیں جو روایت کے ہیں میرے بھائی نے مجھے بتائی تو مولا نے فرمایا تمہارا بھائی کون ہے کہ یہ ذوالفقار میرا بھائی نعرہ حیدری پر محمد والے محمد بابا صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ محمد والے محمد باچت مجھے پتا ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی احادیث غریبہ ہے جو بیان کر رہے ہیں احادیث غریبہ ہی کہیں ہم خود غریب ہیں بھائی مالا سبحان اللہ تو ذوالفقار پھر ایک صاحب کہنے لگے مولانا کیا باتیں کر رہے ہیں آپ نے منبر پہ بیٹھے ہوئے لوہا بول سکتا ہے کیا لوہا بات کر سکتا ہے میں نے کہا جی حضرت ابراہیم نے جس چھری کو حضرت اسماعیل کے گلے پہ رکھا تھا نا الٹی ہو جاتی تھی سیدھا رکھتے تھے الٹی ہو جاتی تھی سیدھا رکھتے تھے الٹی ہو جاتی تھی پٹی کھول کے اسے بولے میں تجھے سیدھا رکھتا ہوں تو الٹی کیوں ہو جاتی تو چھری بھولی چاقو الخلیل امرنی والجلیل امرنی خلیل مجھے حکم دیتا ہے کہ میں چلوں جلیل مجھے روک دیتا ہے کہ نہ چلوں یہ چھری بولی تو ذوالفقار بولتی تھی یہ حضم نہیں ہو رہا نا بات لوگوں سے تو میں ایک جملہ کہہ کے منزل بدل رہا ہوں جنہیں جو انسان انسان کی بولی نہ سمجھتا ہو وہ چاقو کی اور چھری کی بولی کیا سمجھے ذوالفقار کی بولی کیا نعرہ محمد والے محمد والا سے بڑا نعرہ سلوان صلی اللہ محمد والے محمد ایک عربی سن لیجئے کہ پہلے بتسلی دیجئے تھم چلی رہنا بھی نہیں نہیں لا لا ایک عربی بسم اللہ عربی بسم اللہ یہ پہلے گو کھاتے تھے گو بڑی شکلی ہوتی ہے اتنی بڑی شکلی ہوتی ہے جی کیا کہتے ہیں گو گو یہ جو عرب تھے نا اسلام سے پہلے یہ گو کھاتے تھے پھر اسلام نے حرام حرام کیا تو ایک عربی اور گو کا شکار کر کے اسے مار کر تو لے کر آ رہا تھا اس کی دم پکڑ کر سرکار اصحاب کے ساتھ تشریف فرما رہے تھے بے گھر سے دوسری جگہ گزر رہے تھے اس نے آواز دے کر کہا کہ تم عبداللہ کے بیٹے تم ہو
میرے نبی مولا نے فرمایا کہ ہاں میں عبداللہ کا بیٹا ہوں. کیا تم نے کوئی دعوی اسلام کیا, دعوی نبوت کیا ہے؟ حضرت فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں. تو ایسے گوہ کو نبی کے سامنے پھینک کے, مردہ گوہ کو ایسے نبی کے سامنے پھینک کے کہا اگر اس نے گواہی دی کہ تم اللہ کے نبی ہو تب کلمہ پڑھنا. اب اصحاب ظاہر ہے اس وقت میں جو کیفیت رہی ہوگی وہ آپ محسوس کر سکتے ہیں. سرکار دو جہاں نے آواز دی, یا زر من انا و من انت. آواز دی, اے گو سرکار نے کہا اے گو بتا میں کون ہوں اور تو کون ہے؟ مردہ گو پتہ نہیں کہاں سے اٹھا کے لا رہا تھا, کتنی دیر کی مری ہوئی تھی. روایت کہتی ہے کہ اس کی گردن ایسے مڑی ہوئی تھی, اس نے پہلے گردن ٹھیک کی اپنی, پہلے اس نے اپنی گردن اپنی منڈی ٹھیک کی, اس کے بعد اپنی سر اٹھا لیا اس نے اور بے ساختہ بولی انت رسول رب العالمین. جانور بولتے ہیں آئمہ سے, پتھر بات کرتے ہیں, بھائی ایک دفعہ بھی اگر کنکریوں نے نبی کے ہاتھوں پر آ کر کلمہ پڑھ لیا تو کیا بار بار کنکریوں کی باتیں سننی ہیں؟ ایک دفعہ ہی کافی ہے کہ یہ ہوتا ہے ایسا, ہو سکتا ہے ایسا.